السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کے دور میں حق مل نہیں پاتا کیونکہ دلال لوگ اناڑی کو بیچ دیتے ہیں. اور تمہاری جیسی حکومت ہمارے یہاں خدا کی قسم ہمارے بچے کباڑی کو بیچ دیتے ہیں. پیار محبت بانٹو گے اچھے بندے بن جاؤ گے. کیچڑ سب پر پھینکو گے تو خود ہی گندے ہو جاؤ گے. ہمیں مٹانے کی کوشش میں نسلیں فنا ہو جائیں گی. ہم سورج ہیں, آنکھ ملاؤ گے تو اندھے ہو جاؤ گے. مودی امت شاہ گھنٹی بازے, سن لو ٹیلی فون. نہیں چلے گا یہ کالا قانون تمہارا, این آر سی کے پردے میں کیا ہے بھاپ لیا ہے ہم نے. پہنا ہے ایک نیا مہوٹا پھر سے ظلم و ستم نے. چند دن میں ہی آ گیا باہر اندر کا مضمون, تمہارا یہ کالا قانون, چاہتے ہیں وہ کیا چاہتے ہیں, لاشوں پر چل کر ہندو راشٹر بنانا. میرے ہندو بھائی ان کی باتوں میں مت آنا. پھر یہ کسائی کھول رہے ہیں گلا کٹنگ سے لون. تمہارا یہ کالا قانون, بی جے پی اور آر ایس ایس یہ تو آگ لگائیں, رام نام کا جاپ کریں اور آپس میں لڑوائیں. ڈرتا ہے قانون بھی ان سے, یہ ہے افلاطون. تمہارا یہ کالا قانون, حویلی جھونپڑی سب کا مقدر پھوٹ جائے گا. اگر یہ ساتھ ہندو مسلموں کا چھوٹ جائے گا. اور دعا کیجئے ہم میں پیار کے رشتے صدا رہے قائم. یہ رشتے ٹوٹ جائیں گے تو بھارت ٹوٹ جائے گا. السلام. انگریز کے پنجے سے چھڑایا, اس دیش کی مسند پہ لٹیروں کو بٹھایا. کیوں خون شہیداں کا سلا ہم نے گنوایا, ساحل پہ لگی بیڑی کو طوفان میں اتارا. ہم لوگ